ساحل نصر آبادی صاحب اپنے خوبصورت اشعار سے نواز رہے تھے. حضرت ہماری خوش نصیبی ہے کہ آج اس وقت یہاں پہ ہندوستان ہی بلکہ پورے دنیا میں چاہے انگلینڈ ہو چاہے واشنگٹن ہو چاہے نوگاؤں سادات ہو علی گڑھ ہو یا لکھنؤ ہو جو ایز خطیب اہل بیت سنے جاتے ہیں سمجھے جاتے ہیں پسند کیے جاتے ہیں وہ تشریف فرما ہے. محترم مولانا جناب سید حبیب حیدر صاحب آپ جی نوگاؤں میں یہاں تشریف فرما ہے. حضرت جو اس وقت یہاں پہ ہماری فہرست میں تین شعرا ہیں محترم نبی صاحب اسد جعفری صاحب محمد شرین نقوی صاحب. درخواست یہ ہے کہ اختصار سے کام لیں اور منظور نامہ پیش کریں. میں ایک اس مرحومہ کی سر صاحب کی مجلس ہے اس لیے صرف ایک شعر کا سہارا اور محترم اسد صاحب سے درخواست کرتا ہوں میں کہ دامن میں اپنے لے کے دعائیں بطول کی دامن میں اپنے لے کے دعائیں بطول کی فرش اعضا سے اٹھتے ہیں اشک اعضا کے ساتھ. شیخ سلیم نبی صاحب کہ مرنے کے بعد بھی نہیں چھوٹی ہے کربلا مرنے کے بعد بھی نہیں چھوٹی ہے کربلا ہم دفن بھی ہوئے ہیں تو خاک شفا کے ساتھ. آئیے میں درخواست کرتا ہوں محترم اسد جعفری صاحب سے تشریف لائیں اور بارگاہ حسین میں نغمہ پیش کر دیں. تعمیر میں بہت اختصار سے کیونکہ مولانا موصوف تشریف رکھتے ہیں دو قطعے کی زحمت چار مصرے حاضر کرتا ہوں سماعت فرمائیں. آپ نے ابھی قبر کے حوالے سے چار مصرے اسی حوالے سے کرتا ہوں. جہاں بھی فاتح خیبر کی بات آئے گی چوتھے مصرے بطور خاص سمجھنا چاہوں گا کیونکہ ہمارا عقیدہ ہے کہ ہم جب قبر میں جاتے ہیں تو ہمارا امام ہماری امداد کے لیے وہاں پہنچتے ہیں. چوتھے مصرے بطور خاص سمجھ جہاں بھی فاتح خیبر کی بات آئے گی وہاں وہاں پہ علی کا غلام بولے گا لہجے ہمارے حق میں ہمارا امام بولے گا لہج میں اپنے جوابوں کی فکر آپ کریں ہمارے حق میں ہمارا امام بولے گا. صلوات پڑھے محمد باقر. آخری چاندی سے قسمت بدل کے شاہ نے کیا کیا بنا دیا قسمت بدل کے شاہ نے کیا کیا بنا دیا بنجر قسمت بدل کے شاہ نے کیا کیا بنا دیا راہب کو ساتھ بیٹے تو فطرس کو بالوں پر راہب کو ساتھ بیٹے تو فطرس کو بالوں پر پھر کو میرے حسین نے ہیرا بنا دیا قسمت بدل کے شاہ نے